डिस्कशन होती रही तो कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जिससे हम बिल्कुल एग्री कर, जिसमें अपग्रेडेशन है और दो तीन क्लॉजेज हैं, लेकिन बात आई जहाँ पर इनकी तनख्वाहों का डिफरेंस है। हमने कैलकुलेशन की कि सारे फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जितने हैं उनका डिफरेंस जो है वो 60% हैं उन लोगों से जो इनसे तनख्वाहें ज़्यादा। तो हमने फाइनेंस मिनिस्टर से बात की, वहाँ पर ये फ़ैसला हुआ कि गवर्नमेंट के भी अपने लिमिट्स होते हैं, तो उस लिमिट के अंदर हम स्पेशल अलाउंस की शक्ल में हम इनको देना चाहते थे ताकि जून तक ये अलाउंस इनको मिल जाए। और उसके बाद पे कमीशन बैठी हुई है, उन्होंने फिर एक मुल्क के लिए एक फ़ैसला करना है, तो वो इंशाल्लाह बजट तक वो आ जाएगा, तो सब के लिए एक मसला जो है ख़ुद ब खुद हल हो जाएगा। तो जब बात चली तो हमने कहा कि आपको हम एवरेज जो है डिफरेंस 60%, उसका 40% अलाउंस हम गवर्नमेंट देने को तैयार है, लेकिन इनका डिमांड था कि नहीं, हमें इससे बहुत ज़्यादा, जो बेसिक पे है वो तकरीबन उसका 25% बनता है, तो इनका डिमांड है कि बेसिक पे 40%। तो उस पर बात जाकर ठहर गई है। तो अब अभी भी हम चाहते हैं कि हम इनसे मिलें, बात करें, और मर्जर मंजूर हो, और दूसरा इनका मर्जर है, डिफरेंट चीज़ें हम उस पर सब एग्री कर चुके। कल तक हमें इन्होंने एक ग्रेड से लेकर 16 ग्रेड तक बात की थी। कल इन्होंने अचानक 22 ग्रेड तक बात की कि 22 ग्रेड की सब की तनख्वाहें बढ़ानी है, तो वो भी उस पर कैलकुलेशन जारी है। हम बात करने को तैयार हैं कि गवर्नमेंट की अपनी एक लिमिट्स होती हैं, जो इस वक्त मुल्की हालात है, ख़जाने के हालात हैं, उसके मुताबिक जितना हो सकता है वफाकी हुकूमत तैयार है इनको देने को। लेकिन अगर ये चाहते हैं अपनी मर्ज़ी का तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो थोड़ा फिर इंतज़ार कर लें, जून तक इंतज़ार कर लें, पे कमीशन का डिसीजन आ जाएगा, वो फिर सारे मुल्क पे इम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो टोटल यही डिस्कशन होती रही, डिमांड्स इनकी आती रही, हम उनसे डिस्कशन करते रहे। एंड ऑफ द डे हम 8% पे बात रह गई है, तो हमने उनको रिक्वेस्ट की है कि 3-4 महीने की बात है, पे कमीशन का रिज़ल्ट आने दें, फिर ये सारे मुल्क के लिए फ़ैसला हो जाएगा। ये स्पेशल अलाउंस गवर्नमेंट अपने तौर पे आपको देने को तैयार है। तो सारा जो किस्सा है यही है, तो हम तो बात करने को फिर भी तैयार हैं, एक लिमिट पे आ जाएं, जो गवर्नमेंट के लिमिट्स है उसके अंदर हम उनको मदद करना चाहते हैं, गवर्नमेंट तैयार है। तो हम फिर इनको रिक्वेस्ट करते हैं, आए बैठे बात कर सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया खटक साहब, शेख साहब का भी। इनके साथ इंगेजमेंट हमारी जो प्रोटेस्टर्स हैं, सबसे पहले तो ये कहना चाहता हूँ कि ये रियासत के ज़िम्मेदार लोग हैं, हुकूमत के, रियासत के जो हैं मुलाजिम हैं और हमारे भाई हैं, और इनकी तमाम मसाइल पे जितनी इनको एक फ़िक्र और परेशानी है उससे शायद ज़्यादा अगर नहीं है तो कम हमें भी नहीं है। पहले दिन जब हमारे दोस्त आए एहतजाज के लिए, तो डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी और मैं, हम गए, उनसे मिले, और उसके बाद इस चीज़ को हमने वज़ीर आज़म साहब के नोटिस में लाए। वज़ीर आज़म साहब ने फिर इस पर एक हाई पावर्ड कमेटी बनाई, परवेज़ खान खटक साहब को और मुझे और हमारे साथ अरबाब शहजाद साहब को उसमें रखा। हमने इनको इंगेज किया शेख रशीद साहब से पहले, और उसके बाद इनके साथ गुफ्तगू होती रही, और बतदरीज ये बात आगे बढ़ी है। काफ़ी इसमें बैठकें इनके साथ भी हुई, और हमारी इस कमेटी की मीटिंग पे एंड पेंशन कमीशन के साथ भी हुई, क्योंकि ज़ाहिर है जो फाइनेंस के इश्यूज़ हैं वो तो उन्होंने हल करके देने थे। वज़ीर ख़जाना साहब से काफ़ी बैठकें हमारी इस कमेटी की हुई, और उनसे फ़ोन पे भी रब्ता रहा, और कल शाम तक उनसे इस पर रब्ता भी था। बहुत सी चीज़ें वो हल भी हो चुकी हैं, जिसमें अपग्रेडेशन है, जिसमें मर्जर है, सिर्फ ये परसेंटेज पे बात है, और उम्मीद है इंशाल्लाह इससे हम इंगेज कर रहे हैं, इंशाल्लाह इसका भी हल निकल आएगा। और फिर बाकी का जो है वो बजट में, लेकिन बजट से पहले भी हम इन पे जो 4 महीने हैं, वो 4 महीनों के लिए भी जो है कमेटी इस पर राज़ी थी, और वज़ीर ख़जाना साहब से और फाइनेंस मिनिस्ट्री से बात की थी, और ये 4 महीने का भी इनको रिलीफ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन कुछ, जिस तरह खटक साहब ने बात की, कुछ लिमिटेशंस हैं, अगर उसका भी हमारी मुलाजमीन ख्याल रख लें और देख लें कि कितनी मुश्किलात में हुकूमत चल रही है, तो इंशाल्लाह हल हो जाएगा। उम्मीद है इंशाल्लाह इंगेज जब करेंगे मज़ीद इंशाल्लाह हल हो जाएगा। दूसरा जो इशू इन्होंने यहाँ पर पैदा हुआ है वो ये है कि सूबाई हुकूमतों के जो मुलाजमीन हैं वो भी यहाँ पर आ गए। हमने उनको कहा कि ये वफाकी हुकूमत के फ़ैसले तो वफाक कर सकती है, लेकिन सूबाई मसले जो सूबाई करती है, क्योंकि 18th अमेंडमेंट के बाद ये इख्तियार हमारे पास नहीं है कि हम सूबों को ऑर्डर करें कि तनख्वाहें बढ़ा दें, ये इशू सॉल्व कर दें। तो हमने इनको कहा कि हम सूबों को डायरेक्शन दे देंगे ताकि वो आपके इशू सॉल्व करें। तो अगर सूबाई हुकूमत के इशूज़ पंजाब के, बलूचिस्तान के, KP के, वो यहाँ लेकर हमें कहें कि आप इसको इशू सॉल्व कर दें, तो हमारे लिए नामुमकिन है, वो आइन की खिलाफ वर्जी है जो हम कभी भी नहीं कर सकते। क्योंकि ज़्यादा हमारा फंक्शन नहीं होता, शॉर्ट्स, SSS का मैं लीडर हूँ, शॉर्ट स्वीट एंड स्मार्ट,
کہ یہ 22 گریڈ کی بات نہیں ہوئی تھی، 16 گریڈ پہ بات ہوئی تھی، اور یہ 16 گریڈ کے لوگ ہی احتجاج کر رہے ہیں، لیکن ہمیں شک تھا کہ یہ 22 گریڈ والے بھی ان کے پیچھے ان میں شامل ہیں۔ سو ہم نے جو 60 کا 40% اور ٹوٹل کا 25% ان سے طے کیا تھا، ہم نے میڈیا کو بھی بلایا ہوا تھا۔ سیکنڈلی جو امپورٹنٹ بات تھی کہ بھئی ہم ان کے ساتھ، انہوں نے کہا پے اینڈ پینشن تک ہمیں یہ سہولت چاہیے، اور یہ ہم ان کو ٹوٹل 24، پرویز خٹک صاحب نے کہا میں 25% کہہ دیتا ہوں، 25% تک تیار ہیں۔ باقی ان کا رائٹ ہے احتجاج کرنا قانون کے دائرے میں۔ اگر سیاسی پارٹیاں اس میں ملوث ہوں گی تو اس کا نقصان جو ہے، ہم اور یہ سرکاری ملازم ہیں، ہم ایک ہیں۔ اس میں اگر سیاسی پارٹیاں ملوث ہوں گی اور اس کو سیاست کا رنگ دیں گی تو پھر یہ سرکاری ملازم جو ہیں وہ نقصان میں رہیں گے۔ میں نہیں چاہتا کہ سرکاری ملازم جو ہیں وہ نقصان میں رہے، یہ ان کا حق ہے۔ پچھلے 5 مہینے سے یہ ٹیم جو ہے یہ ان سے مذاکرات کر رہی ہے، 3 باتیں بڑی واضح ہیں، اور ہم نے 5 میٹنگ کی ہیں فنانس منسٹری سے بھی، پرائم منسٹر صاحب سے بھی میں نے رات 2 دفعہ فون پہ بات کی ہے۔ نمبر 1، ہم 1 سے 16 گریڈ میں کرنے کے لیے نوٹیفیکیشن جس وقت یہ کہیں گے کرنے کے لیے تیار ہیں، کیبنٹ سے بھی منگل کے دن اپروو کرا دیں گے۔ نمبر 2، جیسا پرویز خٹک نے کہا، صوبوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، ہم کہیں گے کہ ان کی بات سنی جائے۔ نمبر 3، ٹوٹل جو ڈیفرنس ہے 60% کا، اس کا 40% فی الفور اضافہ کر رہے ہیں، جو کہ ٹوٹل کا 24 بنتا ہے، میں نے 25 کا اعلان کر دیا ہے۔ اور ایک گزارش کی ہے پمز والوں کا، میں مشکور ہوں، انہوں نے اپنی سٹرائک ختم کر دی ہے۔ جو ایجوکیشن والے ہیں ان کا مسئلہ کورٹ کا مسئلہ ہے، ان کا مسئلہ ہمارے مرکز سے نہیں ہے۔ مرکزی حکومت کی پوری کوشش ہوگی کہ یہ معاملہ باہمی افہام و تفہیم سے طے ہو، اور اس باہمی افہام و تفہیم سے جو 4 مہینے میں بات چل رہی تھی 1 سے 16 گریڈ کی چل رہی تھی، مجھے امید ہے کہ اس کے کل پرسوں تک بہتر نتیجے نکل آئیں گے، اور اچھی خوشخبریاں بھی آئیں گی انشاءاللہ تعالی۔ ہم مزدوروں کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، مزدوروں کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، اور مزدوروں سے یہ توقع کرتے ہیں کہ ان کی جد و جہد میں کسی سیاسی پارٹی کی کوئی سیاست ملوث نہیں ہوگی۔ کویسچن ہم تیار ہیں بالکل، جس طرح الیکشن کمیشن میں وہ آئے، ہم نے ان کا باہمی افہام، ان کو گاڑیوں تک کو آنے دیا۔ 26 تاریخ سے پہلے، ابھی 26 کو 2 مہینے پڑے ہیں، وہ اپنی پریکٹس کر رہے ہیں مختلف جلسوں کی، اور جتنی پریکٹس کرتے جا رہے ہیں ان کا جو رزلٹ ہے وہ خراب ہوتا جا رہا ہے، لوگ تھک رہے ہیں۔ 26 مارچ کے لیے حکومت کی طرف سے عمران خان صاحب نے مجھے کہا کہ شیخ رشید کوئی رکاوٹ نہیں ڈالی۔ اعزاز ایک اعزاز سید۔ اچھا شیخ صاحب یہ بتائیے کہ پرویز خٹک صاحب، آپ بھی اور محمد علی صاحب، کہ ابھی کیا چھوٹے چھوٹے سوال کریں۔ کیا ابھی جو اسلام آباد سیکریٹریٹ یہ بند رہے گا، یا اسے کھولنے کے لیے کیا دقت آ رہی ہے؟ کیونکہ جنگ مسلسل جاری ہے، ایک بات۔ دوسری، ان کے بندے جو گرفتار ہوئے ہیں، ایک تو رہنما گرفتار ہوئے، ایک سرکاری ملازم، ان کے لیے ان کے بارے میں بھی ہم سوچ لیں گے، جب بات کسی جگہ پہ پہنچے گی تو یہ بات بھی سن لیں گے۔ جی زاہد۔ مریم نواز نے بھی اور باقی سیاسی لیڈرز نے بھی اس احتجاج کی حمایت کی، آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن پارٹیاں ایسے بیان دیتی رہتی ہیں، کوئی بات نہیں ہے، یہ ان کا فرض ہے، یہ سرکاری ملازم ہے۔ رولز جو ہیں نہ مریم صاحبہ پہ لاگو ہوتے ہیں، نہ فضل الرحمان صاحب کی بھی کل میں نے بات سنی ہے، ان کی کال بھی سنی ہے، نہ ان پہ لاگو ہوتے ہیں۔ جو سرکاری ملازم ہے وہ رول کی زد میں آتا ہے، اور رول کی زد میں اگر وہ رول کی زد سے باہر کھیلتا ہے تو اس کی نوکری بھی اس کی زد میں آتی ہے، اور اس کے سارے معاملات بھی آتے ہیں۔ اپنے حقوق کے لیے سرکاری ملازمین لڑیں، یہ قابل احترام ہے۔ جب اس میں سیاست ملوث ہوئی تو پھر نقصان سرکاری ملازمین کا ہوگا۔ دیا ہے صاحب یہ بتائیے گا کہ بیت اللہ معیار نے یہ آپ پر الزام لگایا ہے کہ آپ نے کہا تھا کہ پیسے لیں اور پیپلز پارٹی کو ووٹ بیچیں، اس میں کتنی حقیقت ہے؟ یہ بڑے مزے کی بات ہے کہ ووٹ بھی ہمارے بکے، 17 ووٹ ہمارے بکے، ہم نے ان کو پارٹی سے نکالا، اور عبید اللہ معیار کہتا ہے کہ ہم نے اس کو پیسے دیے۔ تو اگر ہم میں ان کو پیسے دیتا تو ووٹ کہیں اور کیسے؟ کہا تھا کہ پیسے لیں، میں نے کبھی نہیں کہا، نہ میں کہوں گا، کیونکہ ہمارے اپنے پی ٹی آئی کے ووٹرز تھے، تو میں نے کبھی نہیں کہا یہ ووٹ جہاں بکے، اور نہ وہ اسپیکر ہاؤس ہے، ٹوٹل جھوٹ ہے۔ اسلام آباد میں گھر ہے، جب چاہے ہم آپ کو بتا دیں گے۔ میں بالکل موجود نہیں تھا وہاں، ان کا پارلیمانی لیڈر محمد علی ایم پی اے، وہ محمد علی شاہ وہاں موجود تھے،
وہ آئیڈینٹیفائی کر رہے تھے اور ان کے تھرو سارا معاملہ ہوا تھا. مجھے تو پتہ نہیں ہے لاسٹ 3 کوشچن 15 منٹ پورے ہونے والے ہیں. شیخ صاحب 17 تاریخ کو سعد رضوی نے کال دے رکھی ہے اسلام آباد آنے کی, اس سلسلے میں کوئی مذاکرات؟ سعد رضوی صاحب تحریک لبیک والے ہمارے قابل احترام ہیں. ہم ختم نبوت کے سپاہی ہیں, ہم نماؤں سے رسالت کے پروانے ہیں. کوشش کریں گے کہ ان سے ہماری درخواست ہو, لیکن ابھی تک ہمارا ان سے کوئی سعد رضوی صاحب سے ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہوا. جی پچھلے دنوں سری نگر ہائی وے پہ 4 لوگوں کی جان گئی, تو کیا اس کو انصاف ملے گا؟ ملنا چاہیے, ان کو لازمی انصاف ملنا چاہیے, اور یہ کیبنٹ لیول تک بات گئی ہے کہ ان کو نقصان ملنا, انصاف ملنا چاہیے. لاسٹ کوشچن. یہ کوئی 42 سے 62 ارب روپے تک کا ڈفرنس ہے. ایک میں 42 بنتا ہے, دوسرے میں 62 بنتا ہے. اور اگر یہ انکریمنٹ میں ان کی بیسک سیلری میں جو وہ ڈیمانڈ کرتے ہیں, پھر پینشن میں کئی اربوں ہار روپے کا فرق پڑتا ہے. 2 فرق ہیں بڑی, یہ کیا کہ میں بات ختم کرنا چاہتا ہوں. نمبر یہ, ہمارے ساتھ ان کا معاملہ طے ہے 1 سے 16 کا, اور یقیناً اب یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ افسر ان کے پیچھے تھے. اچھی بات ہے, ان کا بھی حق ہے, ان کی بھی تنخواہیں بڑھنی چاہیے. نمبر 2, ہم نے یہ کہا کہ ایوریج ان کا ڈفرنس ہے. ہائیسٹ سیلری کی جو 22 ادارے ہیں ان سے 60% کا, اس میں 40% دیتے ہیں, اور 40% کا مطلب ہے کہ 24 کی بجائے 25% دیتے ہیں. نمبر 3, صوبوں کو کہنے کے لیے تیار ہیں کہ ان کی بات سنیں. اگر ضرورت پڑی میں اور پرویز خٹک اور علی محمد ان کے ساتھ پروونس میں جانے کے لیے بھی تیار ہیں. تھینک یو ویری مچ.